Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. Barai meherbani, aap hamare channel ko subscribe zarur karein taki aane wali har nayi video aap dekh saken. Shukriya. امریکی نامور گلوکارہ طویل علالت کے بعد 61 برس کی عمر میں دار فانی سے کوچ کر گئی۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹ کے مطابق سویڈش بینڈ کا حصہ رہنے والی میری فریڈیکسن کو 2002 میں برین ٹیومر دماغی کینسر کی تشخیص ہوئی، جس کے بعد سے وہ مسلسل بیمار رہنے لگی تھی۔ رپورٹ کے مطابق گلوکارہ اسپتال میں زیر علاج تھی، جہاں گزشتہ روز ان کی طبیعت زیادہ خراب ہوئی اور وہ جابر نہ ہو سکی۔ اہل خانہ نے موت کی تصدیق اب سے کچھ دیر قبل کی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر فریڈیکسن کی موت کی تصدیق کرتے ہوئے اہل خانہ نے لکھا ہے کہ یہ ہمارے لیے انتہائی دکھ کی گھڑی ہے کہ ایک بہت اچھے اور باصلاحیت آرٹسٹ کو ہم نے کھو دیا ہے۔ فریڈیکسن 1986 میں میوزک کی دنیا میں داخل ہوئی اور انہوں نے کئی نامور گیت گائے۔ انہوں نے لندن میں 4 سال قبل اپنا سب سے بڑا میوزیکل شو بھی کیا تھا۔ انہوں نے 1980 سے 1990 کی دہائی میں بین الاقوامی سطح پر بھی بہت سی کامیابیاں حاصل کی تھیں۔ Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. Barai meherbani, aap hamare channel ko subscribe zarur karein taki aane wali har nayi video aap dekh saken. Shukriya.